बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए दौर के प्रोग्राम पख्तूनख्वा टुडे में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता तकरीबन कुछ अरसे से सिक्योरिटी की सूरत-ए-हाल तेज़ी से ख़राब होती जा रही है। रोज़ाना कालेदन तंजीम तहरीक तालिबान के हमले हो रहे हैं। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो थोड़ी देर पहले डेरा इस्माइल खान में भी जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर है उसकी गाड़ी पे हमला किया गया है, जिसमें उन्होंने कुछ हलाकतों का दावा भी किया है। पिछले तकरीबन अगर हम जायज़ा लें तो 2 सितंबर से टीटीपी ने हमलों का आगाज़ किया। यानी 2 सितंबर के बाद से वो हर हमले की ज़िम्मेदारी वो कबूल कर रहे हैं और अब तक तकरीबन पिछले 3 महीनों में टीटीपी की तरफ से कोई 140 के करीब हमले किए गए हैं, जिसमें सैकड़ों पुलिस और सिक्योरिटी एहलकार मारे जा चुके हैं। तो अब सवाल ये है कि टीटीपी के साथ मुज़ाकरात भी हुए लेकिन वो नाकाम हुए। तो अब और क्या ऑप्शन है? क्या दोबारा से मुज़ाकरात के लिए जिसके लिए अभी कोशिशें भी हो रही है, ये इसका हल है या कोई और भी ऑप्शन जो है वो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है? इसके साथ-साथ इन हमलों और ये जो दहशतगर्दी है, इसके खिलाफ सूबा भर में मुज़ाहिरे भी हो रहे हैं। अवाम जो है वो अमन की हिमायत में निकल रहे हैं, वो मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें अमन चाहिए। तो अब ऐसी सूरत-ए-हाल में जब हमले भी हो रहे हैं, वो उन्होंने बिल्कुल इस पर जो है ना खामोशी इख्तियार की हुई है। वो कोई भी जो है ना इसकी ज़िम्मेदारी कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। आज हम इस पे गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमें जॉइन कर रहे हैं मोहताज नहीं, नौजवान सियासतदान हैं, कौमी वतन पार्टी से इनका ताल्लुक है, पीस एक्टिविस्ट है, सोशल वर्कर है। शकील साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी तमाम दोस्तों का। शकील सा शकील साहब, जैसे मैंने ज़िक्र किया कि जो टीटीपी है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उनके हमले मुसलसल बढ़ रहे हैं। उनके साथ एक मुज़ाकरात का दौर भी चला लेकिन वो नाकाम हुआ। तो अब आपके ख़्याल में इसका क्या हल है? क्या ऑप्शन है मज़ीद हुकूमत के पास? जी बहुत शुक्रिया रिफा साहब। मेरे ख्याल में है जो टॉपिक आप लोगों ने चूज किए ये वक्त की जरूरत भी है और हालात का तकाजा है कि इस इशू पे हम जो है ना तमाम सियासी पार्टियां मिलकर जो है ना वो संजीदगी से जो है ना कोई लाहेमल तैयार करें और इस पे सोचना होगा कि ये सूरत हाल जो है ना पैदा क्यों हुई है और अचानक इसमें तेजी जो है ना वो क्यों है। बुनियादी बात यहाँ पे ये जी, है कि सबसे पहले हमें इस बात का अदा करना होगा कि नंबर वन, ये मुआहदे टीटीपी के साथ और अफगानिस्तान के तालिबान के साथ किसने किसके बिहाफ पे किए थे। आया इन चीजों में, इन मुज़ाकरात में सियासतदानों को बशमूल जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे हमारे पास है वो है पार्लियामेंट और सेनेट। तो क्या पार्लियामेंट को जो है एतमाद में लिया गया था जब ये मुज़ाकरात हो रहे थे और ये मुज़ाकरात किस कॉस्ट पे हुए थे, इसके इसकी जिम्मेदारी किसने कबूल की थी दोनों तरफ से, मतलब रियासत की तरफ से भी और तालिबान की तरफ से। ज़ाहिर है जब कोई एग्रीमेंट होता है, कोई मुज़ाकरात होते हैं या उसमें हतमी सूरत में जाने से पहले जो एग्रीमेंट होता है तो उस एग्रीमेंट में दो अतराफ से कोई ना कोई उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिसको हम वो कहते हैं कि गारंटर, वो जरूर जो है ना वो सामने आते हैं। जी, लेकिन अभी तक किसी को, किसी सियासी पार्टी को मालूम नहीं है कि रियासत की तरफ से ये मुज़ाकरात किसने किए, किसके बिहाफ पे किए और क्यों कर इसकी जरूरत पेश आई। नंबर वन। दूसरी बात यह कि मौजूदा हुकूमत सूबे में जो अभी आप फिगर बता रहे थे 100 से ज्यादा हमले हुए हैं, लेकिन तारीख आप देखें कि किस डेट से जो है ना इसमें तेजी आई है। कहीं ये वो डेट तो नहीं है कि जिसमें हमारे साबिका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बाजवा साहब जो है ना वो रिटायर हुए हैं, फैज हमीद साहब यहाँ से जो है ना वो रिटायर होके गए हैं। तो इनकी रिटायरमेंट के बाद ऐसी कौन सी वजह सामने आ सकती है कि जिनको देखते हुए हम ये कह सके कि भाई इनके हमलों में अचानक जो है ना वो तेजी आई। मेरे ख्याल में पार्लियामेंट को अच्छा। इन इन चीजों पे बारीकी से वो देखना होगा और जो जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं वो उन लोगों को सामने जो है ना बुलाना होगा और इसमें एग्रीमेंट में जिन जिन के साइन हुए हैं या अगर वर्बली भी ये एग्रीमेंट इन दोनों के दरमियान हुआ है तो उसको मेरे ख्याल में पार्लियामेंट फ्लोर पे जब तक इसको आप डिस्कशन के लिए नहीं लाएंगे तो पस पर्दा जो चीजें हैं वो दबी की दबी जो है ना हमेशा के लिए रह जाएंगी। नंबर वन। दूसरी अहम पहलू इसमें ये है
کہ پاکستان میں اور خصوصاً پختونخوا میں پولیس پہ صرف پولیس پہ حملے کیوں ہو رہے ہیں اس ٹائم پہ؟ ہوں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پولیس جو ہے نا دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن کے طور پہ یہ لوگ جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں، تو لہٰذا ان میں خوف و ہراس پیدا کرنا یا پولیس کا محکمہ پولیس کا جو ان کی ہمت ہے اس کو توڑنے کے لیے جو ہے نا یہ سب کچھ ہو رہا ہے، کیونکہ پولیس کے ساتھ ساتھ اور بھی ایسے ادارے ہیں کہ ان کو یہ لوگ ابھی تک جو ہے نا اس طریقے سے ان پہ حملے یا ٹارگٹ کلنگ وہ نہیں ہو رہی ہے جس بے دردی سے صرف پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو جو ہے نا، اور پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھی جو بالکل لو لیول کے سپاہی لیول کے جو ہے نا وہ لوگ ہیں زیادہ یا ایس ایچ او لیول کے وہ ان کے ٹارگٹ پہ ہیں۔ تو جو ان کی اسٹریٹجی ہے وہ یہی ہے کہ سب سے پہلے ان اداروں کو جو ہے نا ہٹ کیا جائے جو عوام اور ان کے درمیان جو ہے نا ایک رکاوٹ ہے، تو وہ ظاہر ہے وہ پولیس ہے۔ تقریباً 138 سے زیادہ 138 سے زیادہ پولیس اس ٹائم پہ ان کے حملوں میں شہید ہوئے۔ شکیل صاحب، ابھی جو آپ نے بات کی کہ یہ جو مذاکرات ہے، یہ تمام جو اس کا مطلب یہ جو بھی پروسیجر ہے وہ پارلیمان کے ذریعے سے ہونا چاہیے، تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے لیے ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی تھی جس میں تمام سیاسی جماعتوں کی نمائندگی ہے، اور اس کمیٹی کو فوج کی طرف سے ان کیمرہ بریفنگ بھی دی گئی تھی، تو ان کی مرضی سے یہ ہو رہا ہے۔ لیکن اس میں سب سے جو افسوسناک اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ جب اتنے سارے واقعات ہو رہے ہیں، یہ لوگ اٹھ رہے ہیں جیسے میں نے ذکر کیا، تو اس پہ جو صوبائی حکومت ہے، یعنی اگر یہ واقعات ہو رہے ہیں تو صوبے میں ہو رہے ہیں، اور اگر مرکز جو ہے اس کا یہ ہے کہ یہ جو ڈومین ہے، ظاہر ہے کہ یہ ان کا ڈومین ہے، لیکن وہ بھی اس پہ بالکل انہوں نے بھی خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی رفعت صاحب، سب سے پہلے تو میں جو بات میں نے کی ہے اس کو میں ذرا درست کروں۔ میں نے جو بات کی تھی، انہوں نے سیاستدانوں سے مشورہ ضرور کیا ہے، جی۔ لیکن جو ایگریمنٹ ہوا ہے ریاست کے اور طالبان کے درمیان امن کے حوالے سے، وہ ایگریمنٹ کو اصولاً چاہیے تھا کہ وہ پارلیمنٹ کے فلور پہ وہ ڈسکشن کے لیے جو ہے اس کو لانا چاہیے تھا۔ ہوں، کہنے کا میرا مقصد یہ تھا، مشورے تو اس میں ہوئے ہیں، ادارے بھی اس میں انوالو ہیں، لیکن جو ایگریمنٹ ہوا ہے آخر کس کاسٹ پہ جو ہے نا انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہے، اس میں کون ہوں، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو دونوں طرف، ظاہر ریاست اپنے فائدے کی سوچے گی، طالبان جو ہے نا وہ اپنے فائدے میں جو ہے نا دفاع کریں گے اس کا۔ تو میں سب سے پہلے یہ کہتا ہوں کہ وہ ایگریمنٹ جو ہے نا پارلیمنٹ میں ضرور لانا چاہیے، ایک۔ دوسرا یہ کہ اس بدامنی کی لہر کے پھیلنے میں نہ صرف وفاقی حکومت بلکہ صوبائی حکومت تو برابر کی شریک ہے، کیونکہ یہ ہوں، ڈومین بنتا ہے صوبائی حکومت کی، یہ پولیس ہے صوبائی حکومت کی۔ یہاں پہ اگر اسمبلی ممبران کو تھریٹ ملتے ہیں تو وہ اس صوبے سے ان کا تعلق ہے، تو یہاں پہ مستقل قیام امن لانے کی اصل میں ذمہ داری جو ہے وہ صوبائی حکومت کی ہے۔ لیکن سی ایم کے اپنے علاقے میں پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ڈی ایس پی کو، ایک سٹنگ میجر کو جو ہے نا وہاں پہ کڈنیپ کر کے اور ان کی ویڈیو بنا کے وہ شیئر کی جاتی ہے، اور اس کے باوجود یہاں کی حکومت، صوبائی حکومت کی صحت پہ کوئی اس کا اثر نہیں پڑا، یہاں تک کہ بلکہ اخلاقی طور پر انہوں نے کنڈیم بھی نہیں کیا، بلکہ ان ہوں، کی طرف سے اسٹیٹمنٹ کہ یہ عارضی چیزیں ہیں اور یہ جلد از جلد جو ہے نا یہ ختم ہو جائیں گی، مطلب اس قسم کے لالی پاپ جو ہے نا صوبائی حکومت نے اپنے عوام کو یا دنیا کو دینے کی کوشش کی ہے۔ لیکن دنیا اس ٹائم پہ جس طریقے سے ہمیں دیکھ رہی ہے، میرے خیال میں ایف اے ٹی ایف کے وہ خطرات وہ اب بھی منڈلا رہے ہیں۔ اگر ہم ہوں، کہیں خدا نخواستہ ہمارے ذہن میں یہ غلط فہمی ہو کہ ہم اس فیز سے یا اس سٹیج سے ہم گزر گئے ہیں، وہ چیزیں وقتاً فوقتاً نوٹ کی جا رہی ہیں۔ بین الاقوام اور جو مہذب ترقی یافتہ ممالک ہیں وہ ان چیزوں کو نوٹ کر رہے ہیں، اور میرے خیال میں وقت آنے پہ وہ ضرور جو ہے نا اس چیز کا ضرور پوچھیں گے۔ اس معاملے سے ہم وفاقی حکومت کو بھی کسی بھی صورت جو ہے نا بری ذمہ قرار نہیں دے سکتے۔ مسئلہ ہوں، یہ ہے کہ وفاقی حکومت کا اور صوبائی حکومت کا آپس میں ٹسل ایسا ہے کہ ہوں، وفاقی حکومت کی کوشش یہ ہوگی کہ بدنامی کا سارا جو ہے نا مسئلہ ان ملبہ، کی جھولی میں آ جائے، جبکہ صوبائی حکومت جو ہے نا اس کی کوشش یہ ہوگی کہ الزام تراشی میں وہ وفاقی حکومت کا ضرور جو ہے نا ان کو یاد کریں، لیکن بدقسمتی دونوں کے ٹکراؤ میں نقصان جو ہے نا وہ ریاست کا اور ریاست کے رہنے والے عوام جو ہے نا وہ اٹھا رہے ہیں۔
बिल्कुल, ये आपने बड़ी अच्छी बात की और यही जो है ना हमें भी नज़र आता है कि दोनों हुकूमतें जो हैं वो ये चाहती हैं कि जो मलबा है वो दूसरे के सर पे हो और वो उससे बचा रहे। तो ये जो इस तरह की बल्कि बल्कि मैं रिफत साहब, सॉरी आपकी बात मैं काट रहा हूँ। जी, जी। आप इसको आसान अल्फाज में समझने के लिए ये भी काफी है कि इस टाइम पे रियासती इदारे बशमूल वफाकी और हुँ। सूबाई हुकूमत जो है ना वो बुरी तरह नाकामी का शिकार इस मामले में अवाम को और रियासत को अ, और अमन माशरा जी, देने जी। में जो है ना ये जी, जी। दो नाकाम अच्छा ये जो हमारे बैरिस्टर तमाम सैफ इदारे। साहब है जो कि खुद को कहता है कि मैं हुकूमत का तर्जुमान हूँ, सूबाई हुकूमत का, यहाँ पे पीटीआई की हुकूमत है और वो फिर दूसरी तरफ ये भी कहते हैं कि वो रियासत के नुमाइंदे हैं और वो तालिबान को जो है वो बड़ी मिन्नत समाजत कर रहे हैं कि आप जो है ना जगबंदी करें, आप जो है ना हमले बंद कर दें। तो ये पहले तो ये बड़ी कन्फ्यूजन है कि वो अगर वो रियासत के नुमाइंदे हैं तो फिर वो हुकूमत जो है ना वो हुकूमत के कैसे नुमाइंदे बन सकते हैं या तो इस बारे में आप क्या कहते हैं कि और उसकी जो बातें हैं वो भी बड़ी जो है ना वो मतलब अगर वो रियासत के नुमाइंदे हैं तो फिर वो रियासत इतनी कमजोर हो गई है कि वो मिनट समाजत कर रही है। देखिए सबसे पहले तो मेरे ख्याल में इस बात पे हमें संजीदगी से देखना होगा कि बैरिस्टर सैफ को रियासत के किस इदारे ने और रियासत ने कहाँ पे इसको जो है ना नुमाइंदा तस्लीम करके और मुज़ाकरात के आगे मुज़ाकरात के लिए जो है ना आगे किया हुआ है। हुकूमत का नुमाइंदा होना और रियासत का नुमाइंदा होना जो है ना दोनों में जमीन आसमान का फर्क हुँ, है। रियासत जो है ना रियासत वफाकी हुकूमत जब इसकी नॉमिनेशन करके और इसकी इजाजत देगी तो ये अपने आप को कह सकता है कि भाई मैं रियासत का नुमाइंदा हूँ। लेकिन अगर वो सूबाई हुकूमत का नुमाइंदा बन के रियासत का लेबल उस पर जो है ना लगा के और वो उनसे मुज़ाकरात कर रहे तो ये इसकी ज़ाती ख्वाहिश हो सकती है मेरे ख्याल में। या तो वफाकी हुकूमत को जो है ना मान लेना चाहिए कि हाँ ये हमारा नुमाइंदा है, या रियासत पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे डिनाई करना चाहिए कि भाई ये हमारा नुमाइंदा नहीं है। लेकिन अगर ये नहीं है तो फिर नुमाइंदा कौन है मुज़ाकरात के लिए, ये भी एक सवाल है कि हुँ, अब तक वफाकी हुकूमत का कौन सा नुमाइंदा। यहाँ पे देखिए बात यह कि तालिबान का एग्रीमेंट सूबाई हुकूमत से हो रहा है या हुआ है, या वफाकी हुकूमत से रियासत पाकिस्तान से हुआ है। अगर इसलिए मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि जब तक ये एग्रीमेंट वो पार्लियामेंट के फ्लोर पे नहीं आएगा तब तक ये कंफ्यूजन रहेगी कि यहाँ पे इनफरादी तौर पे लोग उनसे राब्तों में हैं या वाकई रियासत पाकिस्तान ने अपना कोई नुमाइंदा जो है ना उनके पास भेजा था। अगर भेजा था तो वो एग्रीमेंट जो है ना अभी तक असेंबली फ्लोर पे क्यों नहीं है। तो इस टाइम पे तो हमें ऐसे महसूस हो रहा है कि बैरिस्टर फैज, क्योंकि उसका ट्रैक रिकॉर्ड आप देखें, वो उसने खुद ये तस्लीम की है कि कुछ अरसा पहले वो अफगानिस्तान में जहाद में जो है ना वो बनफ्स नफीस इन्वॉल्व रहा है। तो इससे जी। साबित ये होता है कि ये चूंकि सूबाई हुकूमत का या रियासत पाकिस्तान का नुमाइंदा तो नहीं है, अलबत्ता कहीं ऐसा तो नहीं है कि डबल गेम खेल रहा है हुँ, कि उनके कैंप में असल में ये है उनके कैंप का, लेकिन ये अपने आप को ज़ाहिर कर रहा है हुँ। रियासत पाकिस्तान का नुमाइंदा। तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को खुद इस चीज़ की जो है ना वो तशरीह और तफ्तीश करना चाहिए। अच्छा शकील साहब ये जो लोग उठ रहे हैं जैसे कि स्वात से इसका आगाज़ हुआ फिर हमने देखा कि वज़ीरिस्तान तक अब तो पूरे जो है ना मतलब सूबे में छोड़ें बल्कि बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में भी जो है ना वो अमन की हिमायत में मुज़ाहरे हो रहे हैं। और ये जो कुछ आदाद-ओ-शुमार है जो मीडिया में आ भी चुके हैं कि तकरीबन 30 से ज़ायद मुज़ाहरे जो है ना पिछले तकरीबन 3 माह में हुए हैं। और इसमें सारे जो है ना पहले ये इब्तिदा में तो इसमें सिर्फ़ आम लोग शामिल थे लेकिन बाद में सियासी जमातें भी इसमें शामिल हो गई हैं और अब तो यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में पख्तून कौमी इत्तेहाद के नाम से एक तंजीम भी बनी है जिसमें तमाम जमातें शामिल हैं। तो उनका भी एक बहुत बड़ा जो है ना एक अमन मार्च हुआ था ये मोटरवे पे। तो ये जो लोग उठ रहे हैं जो अमन की हिमायत में बात कर रहे हैं, दहशतगर्दी की मज़म्मत कर रहे हैं, तो इसको आप कितना संजीदा और अहम देखते हैं? देखिए रिफत साहब, लोगों की ये इसको हम कहते हैं खुदरो तहरीक। अवाम का अपनी तरफ से उठी हुई तहरीक जो है इसको हम खुदरो तहरीक कहते हैं। और ये इंतहाई मजबूरी के आलम में जो हुँ, है ना जब बेबस हो गए हैं अवाम, बेबस हो गए हैं,
اس کو آپ ناامیدی زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں. جب عوام ناامید ہو جائے تو وہ خود اپنی طرف سے جو ہے تحریک کا حصہ تحریک بنا کے اور اس کا حصہ جو ہے نا پے در پہ وہ بنتے ہیں. تحریک کا آغاز بنیادی طور پہ ہوا تھا سوات سے. جب سوات میں دوبارہ ہمارے چیف منسٹر کے حلقے میں جب وہاں پہ طالبان وہاں پہ آئے اور وہاں پہ انہوں نے گرفتاری کیے, پھر ویڈیو بنائے, تو وہاں سے پھر مقامی لوگوں نے سر دیکھیں پختونخوا کی اکانومی دیکھیں, اے ڈی پیز یہاں پہ آپ دیکھیں, کسان کی یہ پختونخوا کی معیشت کا ہزار باتیں دہشت گردی کے لہر میں, تو وہ تلخ تجربات, وہ لاشیں, وہ لوگوں کا بے آبرو ہونا, جی لوگوں کا آئی ڈی پیز کیمپ میں آنا, وہ مشکلات لوگوں کے ذہن میں ابھی جو ہے نا وہ چیز ہے. تو لہٰذا وہ خوف اور وہ ڈر, وہ چیزیں لوگوں کی چونکہ ذہن میں تھیں, لہٰذا لوگوں کو یہ محسوس ہوا ہے کہ ان حالات میں نہ وفاقی حکومت جو ہے نا ان کے سر پہ ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہے, نہ پاکستان کا کوئی ادارہ اس مسئلے کو سیریسلی لے رہا ہے, نہ صوبائی حکومت جو ہے اس کو سنجیدگی سے لے رہا ہے. تو لہٰذا اپنے خوف اور ڈر کی وجہ سے لوگوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہوا ہے اور وہ لوگ سڑکوں پہ نکلے. ان کے دیکھیں آپ دیکھیں وزیرستان میں لوگ نکلے ہیں. کہنے کا مقصد یہ کہ اس کو آپ گورنمنٹ کا کریڈٹ نہیں کہہ سکتے. یہ تحریکیں ہمیشہ وہاں سے اٹھتی ہیں جہاں پہ ریاست جو ہے نا وہ پراسرار اور مجرمانہ خاموشی جب اختیار کرے, ریاست بذات خود جب ایسے عمل میں ناکامی کا مظاہرہ کرے, تو لوگ اپنے تحفظ کے لیے اپنے ڈر اور خوف کی وجہ سے وہ اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. اور میرے خیال میں یہ پاکستان میں یہ مجبوری تھی لوگوں. اگر یہ وفاقی حکومت کے آسرے پہ بیٹھے ہوتے یا صوبائی حکومت کے آسرے پہ بیٹھے ہوتے یا کسی ادارے کے ذمہ داری پہ یہ لوگ بیٹھے ہوتے, تو میرے خیال میں صورتحال یہ نہ ہوتی. لوگوں نے یہاں پہ تحریک بنائی ہے, امن کمیٹیاں بنی ہیں, لیکن اب آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ تھریٹ, سب سے زیادہ جو ہے نا دھمکیاں انہی امن کمیٹیوں کو اب ملنا شروع ہوں گی. یہ لوگ جن کی سربراہی میں ایسی کمیٹیاں بنی ہیں یا یہ تحریکیں بنی ہیں, تو سب سے پہلے جو ہے نا خدا نہ خواستہ ڈر یہ ہے کہ ان کے ٹارگٹ پہ یہی لوگ جو ہے نا وہ اس ٹائم پہ مجھے نظر آ رہے ہیں. اچھا شکیب عبد اللہ صاحب, آپ خود بھی ایک سیاسی کارکن ہیں, شاید آپ کی جماعت بھی جو ہے نا اس میں یہ جو لوگ اٹھ رہے ہیں اس میں شاید شامل ہو, ایک وہ جو اتحاد بنا ہے شاید اس کا بھی حصہ ہو. لیکن ہمیں لگتا ہے کہ جیسے میں تمام جو سوسائٹی کی سیکشنز ہے اس کو اگر جیسے ہم نے حکومت کا بھی ایک اس پہ بھی بات کی, جیسے فورسز کی بھی بات کی, تو مجھے لگتا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی اس پہ جو ہے نا اس طرح کا ریسپانس نہیں دے رہی ہے کہ جو اتنے بڑے مطلب پولیس اہلکار ہیں ان کا مورال جو ہے نا دن بدن گر رہا ہے. تو یہ تو ہماری جو ہے نا اپنے اس مٹی کے جو ہے نا بچے ہیں, تو اس طرح کا ریسپانس اس کی طرف سے بھی ہمیں مطلب نظر نہیں آ رہا ہے جس طرح ہونا چاہیے. دیکھیں رفعت صاحب, انسانیت نام ہے زندگی کا. اس سرزمین پہ چاہے پولیس والوں کا خون بہے, چاہے خدا نخواستہ کسی فوجی کا یہاں پہ خون بہے یا کسی شہری کا خون بہے, خون ہوتا ہے, جی قتل ہوتا ہے, ظلم ہوتا ہے. قومی وطن پارٹی ہر قسم کے ظلم کی جو ہے نا نہ صرف مذمت کرتی ہے, بلکہ آپ نے خود دیکھا ہے کہ ماضی قریب میں آفتاب احمد خان شیرپور پہ 2-3 حملے یہاں پہ ہوئے ہیں, خودکش حملے ہوئے ہیں. جی ان لوگوں نے حجرے کو نہیں بخشا, ان لوگوں نے جنازوں کو نہیں بخشا, ان لوگوں نے ہماری محفلوں کو نہیں بخشا, ان لوگوں نے ہمارے بازار, مسجدوں کو, مندر کو, چرچ کو, کون سی جگہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایسی جگہ, اب مسجد اللہ کا گھر ہے اور جی مسجد سے جو نا ہمیشہ امن کا پیغام جو ہے نا وہ دنیا کو ملتا ہے. چرچ امن کی جگہ ہے, مندر امن کی جگہ ہے, تمام مذاہب کی قدر ہم لوگ کرتے ہیں, لیکن ان لوگوں نے خدا کے گھر کو چاہے وہ جس نام سے بھی ہوں ان کو نہیں چھوڑا, وہاں پہ انہوں نے خون بہایا. تو یہ چیزیں اگر ریاست اس کو سنجیدگی سے نہیں لے گی, تمام پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیاں اگر سنجیدگی سے اس مسئلے کو نہیں لیں گی, تو میرے خیال میں یہی خون بہتا رہے گا, یہی لاشیں جو ہے نا بکھری ہوئی ہمیں نظر آئیں گی, یہی ٹارگٹ کلنگ جو ہے نا وہ روز کا معمول دوبارہ بن جائے گا.
اور اگر انہوں نے اس کو وقت پہ سنجیدگی سے نہ لیا تو خدا نہ خواستہ اگر حالات کنٹرول سے ایک مرتبہ دوبارہ اگر نکل گئے تو اس مسئلے کو قابو کرنا پھر میرے خیال میں پاکستان کی کسی سیاسی پارٹی یا کسی حکمران کی بس کی بات نہیں ہوگی ان کی. تو قومی وطن پارٹی تو اس کی تو کوشش ہمیشہ یہ رہی ہے اور ہمیشہ ان کی کوشش یہ رہے گی کہ اس سرزمین پہ امن آئے گا تو ترقی آئے گی تو یہ خوشحالی لائے گی. تو قومی وطن پارٹی کا موقف تو بالکل واضح ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں چاہے وہ کسی بھی قیمت پہ ہو. لیکن تمام سیاسی پارٹیوں کو چاہے وہ یہ این پی کے زخم بھی تازہ ہیں دہشت گردی کے حوالے سے, ان کے کافی جو ہے نا کارکن اس جی میں شہید ہوئے ہیں, اور پارٹیوں کے سیاسی پارٹیوں کو اب ایک پیج پر آنا ہوگا. جناب شکیل وحید اللہ خان صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اجازت دیجیے. خدا حافظ.